اپنے آوازیں بلند بلند میں I'm not
قرآن کی صلوات و سلام علی علیہ وسلم اس لیے کھڑے ہوں مجمع کا من لے لا مجمع کی ویڈیو لے لا مجمع کی طرف کیمرہ من لے کھڑا ہوں کہ مجھے در پہ تم بلانا تیرے عشق کی میں مچل لے تیرے آنے والے
बहुत कम है इंशाल्लाह 20 मिनट के बाद जो है।